यार, ये हवेली कितनी प्यारी है ना। कुछ दिन में हम यहाँ आकर रहने लग जाएंगे। देखना, मैं बहुत सी तस्वीरें बनाकर इंस्टाग्राम पर पोस्ट करूँगी। मेरी सारी दोस्तें जलने लग जाएंगी कि मैं इतनी बड़ी हवेली में रह रही हूँ। मेरी छोटी बहन सदफ मेरे पास खड़ी बहुत ही जोशो खरोश से कह रही थी। मैंने उसकी तरफ मुस्कुराकर देखा और कहा कि यहाँ आकर रहने से हवेली हमारी नहीं हो जाएगी। शायद तुम भूल रही हो, हम कुछ दिन सिर्फ किराए पर यहाँ रहने के लिए आ रहे हैं और उसके बाद हम यहाँ से चले जाएंगे। सदफ बोली, ठीक है, लेकिन कुछ दिन के लिए ही सही, मगर हमारी हवेली तो होगी ना। ये हवेली काफ़ी पुरानी और वसी व अरीज थे। इर्द गिर्द घना जंगल मौजूद था। दूर दूर तक कोई आबादी नहीं थी, यहाँ तक कि कोई दुकान वगैरह भी मौजूद नहीं थी। हम तमाम दोस्तों ने और कज़न्स ने मिलकर एक प्रोग्राम बनाया था कि कुछ दिन के लिए शहर से दूर किसी जगह पर जाकर रहेंगे और अच्छा सा वक्त गुजारेंगे। मेरा एक कज़न जो हॉस्पिटल में डॉक्टर की जॉब करता था, उसने अपने एक दोस्त के ज़रिए इस हवेली का पता लगाया और कहा कि जंगल के बीचों बीच एक बहुत पुरानी हवेली मौजूद है। अगर कुछ दिन के लिए हम वहाँ जाकर रहेंगे तो ये बहुत ही ज़बरदस्त तफरीह होगी। वैसे भी हम सबको तफरीह का बहुत शौक़ था। हर साल हम कोई ना कोई नई जगह खोजने निकल जाते थे। इस साल भी हमारा इरादा कुछ दिन किसी सुनसान और वीरान जगह पर गुजारने का था। हमारे माँ बाप हमें उन सब चीज़ों से मना नहीं करते थे। हम बहुत बड़ी जॉइंट फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे। मेरा ददियाल क्या, ननियाल क्या, सभी एक साथ रहते थे क्योंकि मेरे दादा लोग आपस में कज़न थे और एक ही घर में पले बड़े थे। घर काफ़ी बड़ा बना हुआ था और हम सब वहीं पर पैदा हुए और वहीं पर रह रहे थे। ढेर सारे कज़न्स और दोस्त होने की वजह से हमें कभी बाहर दोस्ती करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। बचपन से ही हम सब बहुत शरारती थे, अपने बड़ों की नाक में दम किए रखते थे। पैसों की भी कोई कमी नहीं थी, इसलिए हर साल हम घूमने फिरने निकल जाते। तो जब हमें इस हवेली के बारे में ख़बर मिली तो हमने सोचा कि क्यों ना इसके मालिक को ढूंढा जाए, क्योंकि उस हवेली को इस्तेमाल करने के लिए और यहाँ पर रहने के लिए हमें उसका किराया भी तो देना था। मेरे कज़न आसिफ ने उस हवेली के मालिक को ढूंढना शुरू कर दिया। जब उससे मिलने गया तो उसने कहा कि आप क्यों खामख़ा उस हवेली में जाना चाहते हैं? मैं खुद अपनी हवेली छोड़कर शहर आकर रह रहा हूँ। वो सही जगह नहीं है रहने की। आपको बहुत परेशानी का सामना करना पड़ेगा। वहाँ पर जिन्नात रहते हैं, तो बेहतर है कि आप वहाँ पर ना जाएं। और भी न जाने उसने क्या क्या बातें की, लेकिन हम सब हंसने लग गए थे क्योंकि हम जिन्नात वगैरह पर बिल्कुल यकीन नहीं करते थे। आसिफ ने उन्हें किसी भी तरह मजबूर किया कि हमें वो घर कुछ दिन के लिए किराए पर दे दे। जब हवेली के मालिक ने देखा कि हम लोग मानने के लिए तैयार नहीं, तो मजबूरन उसने हवेली हमें कुछ दिन के लिए किराए पर दे दी। उससे हवेली की चाबी लेकर जब हम वापस आए तो बहुत ही ज़्यादा खुश थे। हमने अपने घर में बताया कि हम एक पुरानी हवेली में कुछ दिन के लिए रहने जा रहे हैं, तो घर वालों ने भी मना किया कि ऐसे सुनसान जगह पर मत जाओ, ये ना हो कि कुछ हो जाए और परेशानी का सामना करना पड़े। लेकिन हम सब ने बड़ों की बात को टाल दिया और अपनी मनमानी करने का सोचा। आज तक इतनी मूवीज़ देख रखी थी कि हमें लग रहा था कि ये सब चीज़ें झूठ होती हैं। बस हम वहाँ पर सैर तफरी करेंगे और मज़े करेंगे। यही सोच लेकर हम लोगों ने हवेली जाने की तैयारियां शुरू कर दी। पूरे हफ्ते के लिए हमें वहाँ रहना था। हमने खाने पीने का सामान समेत हर ज़रूरत की चीज़ रख ली, क्योंकि वहाँ पर तो दुकान वगैरह थी नहीं और हमें यह भी नहीं मालूम था कि हवेली में बिजली का भी बंदोबस्त है या नहीं। तभी आसिफ ने कहा कि हम एक दिन पहले जाकर हवेली का जायज़ा लेकर आ जाएंगे। मैंने कहा ठीक है, मैं भी जाऊंगी, और मेरे साथ सदफ भी राज़ी हो गई। हम सब जाने के लिए तैयार थे, लेकिन हम में से 3 या 4 लोगों ने ही जाना था। मैं, सदफ, आसिफ और हमज़ा हमारे साथ चलने के लिए तैयार थे। हम सब एक टोली बनाकर हवेली की तरफ निकल आए। पीछे बाकी सारे कज़न सामान वगैरह पैक कर रहे थे। सबके काम की अलग अलग ड्यूटियां लगा रखी थी, जैसे बाहर जाकर चीज़ें लेकर आने की ड्यूटी, सामान पैक करने की ड्यूटी और बाकी दीगर चीज़ों की ड्यूटी। हर एक काम हर एक में बांट दिए गए थे ताकि जल्द से जल्द मुकम्मल हो सकें और गाड़ी की रिपेयरिंग वगैरह भी करवा लें। उसके लिए भी कुछ कज़न्स को भेज दिया था।
ہم سب یوں ہی مل جل کر کام کیا کرتے تھے تاکہ کسی پر بھی زیادہ کام کا بوجھ نہ پڑے۔ میں صدف، آصف اور حمزہ کے ساتھ حویلی کی طرف نکل پڑی۔ صدف سب سے زیادہ ایکسائٹڈ ہو رہی تھی کیونکہ اسے ایسی جگہوں پر جانے کا بہت شوق تھا جہاں بڑی بڑی حویلیاں موجود ہوں۔ جب ہم یہاں پہنچے تو اس نے موبائل نکال کر ہر طرف کی پکچرز لینا شروع کر دی اور کہہ رہی تھی کہ وہ اسے انسٹاگرام پر پوسٹ کرے گی۔ اسے ہر چیز کی تصویر لے کر پوسٹ کرنے کا بہت شوق تھا۔ مجھے اکثر اس کی اس حرکت سے چڑ بھی آتی تھی کہ مومنٹ کو کوئی انجوائے کرنے کی بجائے وہ صرف پکچرز لیتی رہتی تھی۔ خیر، ہم چاروں طرف سے گھوم پھر کر حویلی کا جائزہ لے رہے تھے۔ حویلی پرانی تھی لیکن اچھے سے اس کا خیال رکھا گیا تھا۔ یہاں پر بجلی کا بھی انتظام تھا اور گیس وغیرہ بھی موجود تھی۔ ہم حیران تھے کہ اتنے گھنے جنگل کے بیچوں بیچ موجود اس حویلی کا اتنے اچھے طریقے سے خیال رکھا جا رہا ہے۔ ہر طرف صفائی وغیرہ کے بھی انتظام موجود تھا۔ سب کچھ دیکھ بھال کر ہم لوگوں نے سوچا کہ چلو اب گھر کی طرف نکلتے ہیں، کیونکہ شام ہونے والی تھی اور اگر اندھیرا پھیل جاتا تو واپس آنے میں بہت مشکل کا سامنا کرنا پڑتا۔ حویلی کے پچھلی طرف ایک خوبصورت سا باغیچہ بنا ہوا تھا جہاں پر موسمی پھل لگے تھے۔ مجھے باغیچے ہمیشہ سے بہت زیادہ پسند تھے، اس لیے میں کچھ وقت وہاں گزارنا چاہتی تھی، لیکن آصف نے مجھ سے کہا کہ ابھی دیر ہو رہی ہے، جب ہم رہنے کے لیے آئیں گے تب تم بے شک سارا وقت باغیچے میں ہی گزارنا، ابھی چلو۔ اس کے اصرار پر میں وہاں سے واپس آ گئی۔ تبھی مجھے عجیب سے رونے کی آواز آئی۔ میں نے ادھر ادھر چونک کر دیکھا تو یہاں پر تو ہمارے علاوہ کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ تو یہ آخر کس کے رونے کی آواز آ رہی ہے؟ میں آواز کی سمت بڑھنے لگ گئی تو دیکھا باغیچے کے کونے میں یہ آواز آ رہی تھی۔ میں نے قریب جا کر دیکھا تو وہ ایک چھوٹا سا بلی کا بچہ تھا۔ میں جو سوچ رہی تھی کہ شاید یہ کسی انسانی بچے کی آواز ہے، یہ تو بلی کا بچہ تھا۔ پھر میں واپس آ گئی۔ ہم لوگ پھر واپس آئے تو سارے کزنز ہم سے پوچھنے لگ گئے کہ حویلی کیسی لگی، تم لوگوں نے تصویریں تو بنائی ہیں نا؟ میں نے کہا ہاں صدف نے بنائی ہیں، اس کے پاس ہیں، دیکھ لو۔ یہ کہہ کر میں اپنے کمرے میں چلی گئی۔ بار بار اس بلی کے بچے کے رونے کی آواز میرے کانوں میں گونج رہی تھی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے وہ کوئی انسانی بچے کی آواز ہو، لیکن میں نے تو خود بلی کے بچے کو روتے دیکھا تھا۔ میں اسی الجھن کا شکار ہوئے ایک جگہ چپ چاپ بیٹھ گئی تھی، کسی کی باتوں کا بھی جواب نہیں دے رہی تھی، ورنہ میں عام دنوں میں اتنی خاموش نہیں رہتی تھی۔ اس لیے سب نے میری خاموشی کو نوٹ کیا اور علیزے جو میری سب سے اچھی دوست اور کزن تھی وہ میرے پاس آئی اور کہنے لگی، انیتا کیا ہوا ہے؟ تم اتنی چپ چپ کیوں ہو؟ جب سے آئی ہو بالکل خاموش بیٹھی ہو۔ تم نے تو ہمیں حویلی کے بارے میں کچھ بتایا بھی نہیں۔ میں نے اسے کہا کہ ٹیرس پر چائے لے کر آؤ پھر تمہیں بتاتی ہوں، یہاں میں سب کے سامنے نہیں بتا سکتی۔ وہ بولی ٹھیک ہے، میں کچن میں جا کر چائے بنا کر لاتی ہوں، تم اوپر چلو۔ ہم سب کی نظروں سے بچ کر اوپر چلے آئے، کیونکہ ہم جانتے تھے کہ اگر کسی نے ہمیں ساتھ اوپر جاتے دیکھ لیا تو سارے کزنز ہمارے پیچھے آ جائیں گے کہ ایسی کون سی بات ہے جو ہمیں نہیں بتا رہے، اور میں یہ بات کسی کو بھی نہیں بتانا چاہتی تھی۔ سب جانتے تھے کہ میری اور علیزے کی پکی دوستی ہے اور ہم دونوں ہم عمر بھی تھے، ہر بات ایک دوسرے سے شیئر کرتے تھے۔ اس لیے جب بھی کل سب کزنز ہمیں ایک ساتھ اکیلے بیٹھے دیکھتے تو دھاوا بولتے تھے اور کہتے کہ تم لوگ کون سے راز و نیاز کر رہے ہو۔ ہم دونوں ایک دوسرے کی باتیں کبھی کسی کو نہیں بتاتی تھی۔ ابھی بھی میں اوپر ٹیرس پر چلی آئی، تھوڑی ہی دیر میں علیزے آ گئی۔ اس کے ہاتھ میں چائے کے 2 کپ تھے۔ اس نے سامنے پڑی ٹیبل پر چائے رکھی اور مجھ سے کہنے لگی، ہاں بولو، کیا بات ہے، تم اتنا پریشان کیوں ہو؟ میں نے اسے بتایا کہ میں وہاں باغیچے میں گئی تھی اور وہاں پر مجھے اچانک سے انسانی بچے کے رونے کی آواز سنائی تھی، لیکن جب میں قریب گئی تو وہ ایک بلی تھی۔ علیزہ میری بات سن کر زور زور سے ہنسنے لگی اور بولی، کیا یار، تم ایک بلی کے بچے کی وجہ سے ڈر رہی ہو؟ میں نے کہا یار بات اتنی سادہ نہیں ہے، بلکہ جب سے میں واپس آئی ہوں وہ رونے کی آواز مجھے بار بار سنائی دے رہی ہے، اور میں شرط لگا کر کہہ سکتی ہوں کہ وہ کسی بلی کے بچے کی آواز نہیں بلکہ کسی انسانی بچے کی آواز تھی۔ اب میں اتنی بھی پاگل نہیں ہوں جو بلی کے بچے اور انسان کے بچے کی آواز میں فرق نہ کر سکوں۔ مجھے سیریس دیکھ کر علیزہ بھی سیریس ہو گئی اور پوچھنے لگی، کیا واقعی میں ایسا ہی ہے؟ کہیں تمہارا وہم تو نہیں ہے؟ میں نے کہا نہیں، یہ وہم نہیں ہے،
تم جانتی ہو مجھے ہر چیز کے بارے میں بہت میں کلیئر رہتی ہوں. یہ آواز بار بار مجھے سنائی دے رہی ہے. اب مجھے پریشانی ہو رہی ہے. لوگوں نے ہمیں بہت کہا تھا کہ اس پرانی حویلی میں مت جاؤ، اور اس کے مالک نے بھی بہت سی باتیں کہی تھیں. کیا ہمیں وہاں جانا چاہیے؟ علیزے بولی، تم ایک بلی کے بچے کے رونے کی وجہ سے پریشان ہونے لگ گئی ہو، اور خواہ مخواہ تم اس بات کو اپنے سر پر سوار کر رہی ہو. دیکھو، اتنا مت سوچو. ہم نے وہاں جا کر مزے کرنے ہیں، انجوائے کرنا ہے، ڈھیر ساری پکچرز لینی ہے. تم جانتی ہو نا، ہم اب تک کتنی ویران اور سنسان جگہوں پر جا چکے ہیں. آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا. بس یہ تمہارا وہم ہے. اور یہ جن وغیرہ، ان پر تو مجھے بالکل بھروسہ نہیں ہے. اگر واقعی میں جنات ہیں تو ہمیں دکھتے کیوں نہیں ہیں؟ دیکھو، تم اتنا مت سوچو، اور اس بات کا ذکر گھر میں کسی سے مت کرنا، ورنہ سب تمہارا مذاق اڑائیں گے کہ ہم تو کسی جنات پر یقین نہیں کرتی تھیں، اور اب بیٹھ کر تم پریشان ہو رہی ہو. تھوڑی دیر میں علیزے کی باتوں سے میرا دھیان اس بات سے ہٹ گیا. ہم دونوں آگے کی پلاننگ کرنے لگ گئے کہ ہم وہاں جا کر ہم نے کیا کرنا ہے. میں نے اسے حویلی کے بارے میں سب بتا دیا کہ وہ کتنی خوبصورت ہے، پرانی ہے لیکن ابھی بھی بہت اچھے سے اس کا خیال رکھا جا رہا ہے. میں نے علیزے سے کہا کہ ہم دونوں ایک خفیہ پلان بناتے ہیں. جب ہم وہاں جائیں گے تو دونوں چپکے سے جنگل میں اکیلے گھومنے نکلیں گے. ہم دونوں کو ہی بچپن سے جنگل گھومنے کا بہت شوق تھا، اور ایڈونچر تو ہمارے خون میں دوڑتا تھا. ہمیں ہر حال میں جنگل کا جائزہ لینا ہے. وہ کوئی بہت ہی زیادہ گھنا جنگل نہیں ہے. ہاں، تھوڑا بہت گھنا تو ہے، لیکن اتنا نہیں ہے کہ ہم وہاں کھو جائیں. ہم ضرور وہاں گھومنے جائیں گے، اور کسی کو بتائیں گے بھی نہیں سوائے آصف اور حمزہ کے. میں، علیزے، آصف اور حمزہ، ہم لوگ تمام کزنز میں سب سے بڑے تھے، اور بہت بار اپنے بڑے ہونے کا فائدہ بھی اٹھاتے تھے. باقی کزنز ہم سے چھوٹے تھے، اس لیے ہم انہیں زیادہ خطرہ مول نہیں لینے دیتے تھے، جس وجہ سے وہ اکثر ہم سے ناراض بھی ہوتے. ابھی ہم دونوں بیٹھ کر باتیں کر ہی رہے تھے جب آصف اور حمزہ بھی اپنی چائے کا کپ لے کر ہمارے پاس آ کر بیٹھ گئے اور بولے، کون سی خفیہ پلاننگز ہو رہی ہیں؟ علیزے کہنے لگی کہ ہم جنگل میں جانے کی پلاننگ بنانے کو کہہ رہے تھے. جب بچہ پارٹی سو جائے گی تب ہم لوگ چپکے سے جنگل کا راؤنڈ لگا کر آ جائیں گے. ہم اپنے باقی کزنز کو بچہ پارٹی ہی کہتے تھے، کیونکہ عمر میں وہ ہم سب سے اچھے خاصے چھوٹے تھے، اور زیادہ تر تو ٹین ایجرز تھے. ہماری بات سن کر وہ دونوں بھی راضی ہو گئے. ہم لوگوں نے خفیہ پلان بنانا شروع کر دیا کہ کس طرح ہم ان سب کو بتائے بنا جنگل کی سیر کرائیں گے. کافی دیر بیٹھے ہم دونوں وہاں پر باتیں کرتے رہے. اگلی صبح ہی ہمیں وہاں سے نکلنا تھا، اس لیے ہم باقی کی تیاریاں دیکھنے چلے گئے. تیاریاں کرتے کرتے میں سوچ میں پڑ گئی تو علیزے نے کہا، کیا ہوا انیتا، تم دوبارہ سے وہی بات سوچنے لگ گئی ہو؟ میں نے چاہ کر بھی کہا کہ میں دماغ سے وہ بات نہیں نکال پا رہی. خیر، تم یہ باقی پلاننگ کرو، میں ذرا آتی ہوں. یہ کہہ کر میں نیچے اپنے گھر کے پچھلے حصے کی طرف بنے باغیچے میں آ گئی. ہمارے گھر میں ایک بہت بڑا باغیچہ بنا ہوا تھا جو کچن کی طرف ہی تھا. یعنی کچن کا جو پچھلا دروازہ تھا اس سے باہر نکلو تو باغیچہ آتا. یہ باغیچہ میری اور دادی کی محنت کا منہ بولتا ثبوت تھا. ہم دونوں کو ہی پودوں سے خاص قسم کا لگاؤ تھا، اور ہر مہینے ہم بہت ہی شوق سے نئے پودے لگا کر یہاں لاتے تھے. دادی اور میرے بہت سے شوق ایک جیسے تھے، جس وجہ سے دادی کو سب پوتے پوتیوں میں سب سے زیادہ پیار مجھ سے ہی تھا. اس بات پر سب مجھ سے جلتے تھے اور کہتے تھے کہ تم ہمارے حصے کا بھی پیار دادی سے لے لیتی ہو. ہمارے دادا تھوڑے سخت مزاج کے تھے، لیکن دادی سب بچوں سے گل مل کر رہتے تھے. دادا پورا دن اپنے کمرے میں بیٹھے دوستوں سے ہی گپ شپ لگاتے. جوانی میں بزنس وغیرہ میں ہی اپنا وقت گزار دیا اور اب ریٹائرمنٹ کی زندگی گزار رہے تھے. لیکن وہ مجھ سے بہت پیار کرتے تھے، اور اس پورے گھر میں صرف میں اور آصف ہی تھے جو ان سے اپنی مرضی کی بات منوا سکتے تھے. باقی سب کو دادا جان سے خاص ڈر لگتا تھا. حالانکہ دادا جان صرف دکھنے میں ہی روبدار لگتے تھے، ورنہ بہت اچھے انسان تھے اور بہت ہی پیار اور محبت کرنے والے. میں اور آصف اس گھر کے سب سے بڑے بچے تھے، اس لیے شروع سے ہی سب کے لاڈلے رہے تھے. ہمارے بڑوں نے ہماری منگنی کی بات سالوں سے طے کر رکھی تھی، اور ہم دونوں کو بھی اس بات پر کوئی اعتراض نہیں تھا. ایسا نہیں تھا کہ منگنی ہو جانے کے بعد ہم دونوں ایک دوسرے سے کتراتے پھرتے تھے، بلکہ اس کے بعد تو ہم نے مزید سیر تفریح شروع کر دی. ہمارے بیچ دوستی بہت گہری تھی،
यूं ही अलीज़े और हमज़ा की भी बात तय हुई थी। घर वालों का इरादा था कि अगले 2-3 साल में हमारी शादी कर दी जाए। आसिफ ने तो मेडिकल पढ़ के एक हॉस्पिटल में डॉक्टर की जॉब भी शुरू कर दी। हालांकि दादा जान ने उसे बहुत कहा था कि तुम अपना हॉस्पिटल शुरू कर लो, लेकिन उसका कहना था कि अभी नहीं, उसके लिए बहुत तजर्बे की ज़रूरत है। फ़िलहाल मैं किसी और हॉस्पिटल में काम करना चाहता हूँ। वो जिस हॉस्पिटल में काम करता था वो हॉस्पिटल भी दादा जान के एक दोस्त का ही था। दादा जान का इरादा था कि अगले कुछ सालों में आसिफ को उसका अपना हॉस्पिटल बना कर दिया जाए। हमज़ा भी MBA के आखिरी साल में था और अलीज़े और मैं आर्ट्स के स्टूडेंट थे। हम दोनों को ही आर्ट्स में ख़ास किस्म की दिलचस्पी थी। घर में जगह जगह हम दोनों की बनाई हुई पेंटिंग्स लगी हुई थी और बाकी सब लोग कॉलेज और स्कूल्स वगैरह में पढ़ते थे। मैं, हमज़ा और अलीज़े हम तीनों साथ ही यूनिवर्सिटी जाते। हमारे डिपार्टमेंट भी एक दूसरे के करीब ही थे, इसलिए जैसे ही हमारी क्लासेस ऑफ होती हम लोग फ़ौरन से कैंटीन में जमा हो जाते। यूनिवर्सिटी में सब जानते थे कि हम लोग कज़न्स हैं और जहाँ भी हमें ढूंढना हो हम साथ ही मिलेंगे। कभी कभी हमारी क्लासेस लेट हो जाती तो उसके लिए दूसरा इंसान वेट करता, या कभी हमज़ा की क्लास लेट हो जाती तो हम उसके लिए बैठकर वेट करते, लेकिन घर साथ ही जाते थे। वीकेंड पर घूमना फिरना ये सब चीज़ें हमें बहुत पसंद थी। मतलब ये कि हमारी ज़िंदगी बहुत ही मज़े में गुजर रही थी। मैं बगीचे में आकर बैठी तो देखा दादी भी वहीं बैठी हुई थी। मुझसे कहने लगी, क्या हुआ, तुम बहुत परेशान लग रही हो। मैंने कहा, नहीं दादी, ऐसी कोई बात नहीं है, बस थक गई हूँ। मैं उन्हें दरअसल असल बात नहीं बताना चाहती थी, वरना वो कैसे भी करके हमें वहाँ जाने से रोक देती। थोड़ी देर के बाद दादी जान अंदर चली गई तो मैं बगीचे में बैठकर गहरी सोच में पड़ गई। काफ़ी अंधेरा हो चुका था और ये मेरी पसंदीदा जगह थी। तभी अचानक से मुझे बगीचे के कोने से दोबारा किसी के रोने की आवाज़ आई। मैं भागती हुई वहाँ गई तो देखा जो बिल्ली थोड़ी देर पहले मैंने हवेली के बगीचे में देखी थी वो मेरे घर के बगीचे में बैठी रो रही थी। मैं हद से ज़्यादा हैरान हो गई और परेशान भी कि ये बिल्ली वहाँ से यहाँ कैसे पहुँच गई, और जब ये रोती है तो किसी बच्चे के रोने की आवाज़ जैसी आवाज़ क्यों लगती है। वो मेरे पाँव के पास आकर बैठ गई और रोने लग गई। मैं अंदर से दूध लेकर आई और उसके आगे रख दिया। शायद वो भूखी थी, लेकिन उसने दूध को देखा भी नहीं। फिर मैं अंदर आ गई और जाकर कुछ और ढूंढने लगी। मैंने देखा वो मेरे पीछे पीछे किचन में दाखिल हो गई है और कचरे के अंदर से हड्डियाँ निकाल कर खा रही है। मैं बहुत हैरान थी कि इसने दूध को तो मना कर दिया और अब हड्डियाँ खा रही है। खैर, बिल्ली थी, खा सकती थी, लेकिन उसकी हरकतें और अजीब सी आवाज़ मुझे बहुत परेशान कर रही थी। मैंने उसकी आंखों की तरफ देखा तो यूं लग रहा था जैसे उनमें से खून टपक रहा हो। मैं चीख मारकर भागकर अंदर आ गई। अलीज़े ने मुझे यूं देखा तो पूछने लगी, क्या हुआ है। मैंने कहा कि वो बिल्ली। उसने कहा, कौन सी बिल्ली। मैं उसको लेकर किचन में आई तो देखा वहाँ पर कोई बिल्ली नहीं थी। मैंने उसे कहा कि वो बिल्ली अभी यहीं पर थी, बगीचे में देखी थी, वही बिल्ली जो मैंने हवेली में देखी थी। अलीज़े कहने लगी कि तुम्हारा वहम है और कुछ नहीं, अंदर आकर सो जाओ। उसने मुझे ज़बरदस्ती लिटा तो दिया, लेकिन मेरी आंखें जैसे ही बंद होती मुझे खून टपकाती बिल्ली की आंखें नज़र आने लग जाती और मैं झटके से उठ जाती। पूरी रात मैं सो नहीं पाई थी। मेरा दिल किया कि मैं उन्हें मना कर दूं कि उस हवेली मत जाएं, लेकिन ये क्या, मैं क्यों डर रही थी। हालांकि मैं उन चीज़ों पर भरोसा नहीं करती थी, तो डरने की क्या वजह थी। मैंने खुद को समझाना शुरू किया और फिर मुतमईन होकर लेट गई। मुझे लेटे भी थोड़ी देर ही हुई थी कि अलीज़े ने आकर मुझे उठा दिया और कहा कि तैयार हो जाओ, हमें निकलना है। मैंने कहा, इतनी जल्दी। तो वो बोली, जल्दी नहीं, 8 बज रहे हैं। मुझे लगा मैं अभी ही सोई थी और फ़ौरन से मुझे उठा दिया गया है। खैर, मैं उठी और मुंह हाथ वगैरह धोकर बाहर आ गई। यूं ही खिड़की से झांक कर बाहर देखा तो मुझे फिर से वही बिल्ली नज़र आई। मैंने फ़ौरन से खिड़की बंद कर दी। नाश्ते पर भी मैं परेशान परेशान सी थी। सब बार बार पूछ रहे थे क्या हुआ है, लेकिन मैंने सबको टाल दिया। थोड़ी देर बाद हमने सामान गाड़ियों में रखवाया और सब गाड़ियों में बैठकर निकल पड़े। मैं और अलीज़े बाकी कज़न की गाड़ी में बैठे और हमज़ा और आसिफ जिस गाड़ी का सामान था उसमें बैठे थे। अलीज़े बार बार मेरी तरफ देख रही थी और कह रही थी, अब तुम इस बात को भूल ही नहीं हो ना, छोड़ दो और अब सफ़र पर ध्यान दो। देखो कितना अच्छा मौसम हो रहा है,
थोड़ी देर में हम हवेली पहुंच जाएंगे और देख लेना वहाँ पर भी कोई बिल्ली नहीं होगी। तुम ऐसे ही परेशान हो रही हो। फिर हम बातें करने लग गए। यूं ही बातों में सफ़र कट गया, पता ही नहीं चला। थोड़ी देर बाद हम हवेली पहुंच गए थे। सबने हवेली देखी तो हैरान रह गए कि इतनी खूबसूरत हवेली। सब इधर उधर घूम फिर कर पिक्चर्स ले रहे थे। तभी आसिफ ने कहा कि आओ अंदर सामान रखो। हम सब ने मिलकर अंदर सामान रखवाया। मैंने और अलीज़े ने सबके कमरों में सामान पहुंचा दिया और कहा कि सब अपने अपने कमरों में अकेले नहीं सोएंगे, बल्कि दो दो करके रहना, क्योंकि ये अनजान जगह है। अगर कोई मसला हुआ तो एक दूसरे की मदद कर पाएंगे। अब हमें खाने का इंतज़ाम करना था, क्योंकि भूख काफ़ी ज़्यादा लग रही थी। हम अपने साथ बहुत सी चीज़ें लेकर आए थे। मैं और अलीज़े किचन में आ गए। सबसे पहले चाय बनाई और सबको चाय वगैरह पिला दी। उसके बाद सब फ्रेश होने चले गए। हमारे यहाँ चाय बहुत शौक़ से पी जाती थी। सुबह शाम रात जो भी वक्त हो चाय सबके लिए तैयार रहती थी। इसलिए हमने कहा कि सबसे पहले दूसरों को चाय देते हैं ताकि वो लोग फ्रेश हो जाएं। उसके बाद हम दोनों ने खाने की चीज़ें चढ़ाई और ख़ुद बैठकर चाय पीने लग गए। मेरी नज़र तभी खिड़की से बाहर बगीचे पर पड़ी। मैंने अलीज़े को बताया कि ये वही बगीचा है जहाँ पर मैंने उस बिल्ली के बच्चे को रोते देखा था। अलीज़े बोली, इस बारे में ज़्यादा मत सोचो। देखो, हम जब से यहाँ आए हैं तुम्हें आवाज़ सुनाई नहीं दी ना, और ना ही मुझे आई है। अब तुम खामोशी से काम पर ध्यान दो। हम दोनों ने मिलकर खाना वगैरह तैयार किया और थोड़ी ही देर में खाना लगा दिया। खाना खाकर हमारा इरादा था कि हम इधर उधर घूमने निकलेंगे, क्योंकि अभी हम सुबह ही सुबह आ गए थे। हमारा पूरा दिन हमारे आसपास घूमने के लिए था। आसिफ ने सबको हिदायत की थी कि अपने मोबाइल्स वगैरह ऑन रखना, क्योंकि यहाँ पर सिग्नल का कोई मसला नहीं था और किसी भी मसले की सूरत में फ़ौरन से राब्ता करना। सबकी टोलियाँ बना दी गईं और इधर उधर घूमना शुरू कर दिया। हमने सबको हिदायत की कि शाम से पहले पहले वापस आना है। कुछ गेम्स खेल रहे थे और उसके लिए भी टोलियाँ बनाना ज़रूरी था। जब हम उससे फारिग हो गए तो सब एक जगह बैठकर बातें करने लग गए। अलीज़े मुसलसल मुझे देख रही थी क्योंकि मैं परेशान लग रही थी। हमने बच्चों को वापस घर भेजा और चारों वहाँ अपना ग्रुप बनाकर बैठ गए। थोड़ी देर में ही सूरज ढलने वाला था। यहाँ पर शाम कब हो जाती थी पता ही नहीं चलता था। मैंने अलीज़े से कहा कि शहर में तो इस वक्त दोपहर हो रही होगी। वो बोली, हाँ ना, लेकिन ये तो जंगल है, यहाँ पर तो जल्दी अंधेरा छा जाता है। चलो अब हमें भी चलना चाहिए। आसिफ ने बताया कि उस जंगल के बीचों बीच एक बहुत ही खूबसूरत सा फव्वारा मौजूद है। अगर हम सब चलकर वहाँ तस्वीरें बनाएं तो कितना मज़ा आएगा ना। लेकिन देखो, बच्चों को ये मत बताना। हम सब ने चीज़ें समेटी और साइड पर रखकर उस फव्वारे की तरफ चल पड़े। मैंने कहा, देखो, वापसी का रास्ता याद रखना, ये ना हो कि हम रास्ता ही भटक जाएं। हम फव्वारे के पास आए तो देखा वाकई में वो बहुत खूबसूरत था, लेकिन उसे देखकर मुझे अजीब सा एहसास हो रहा था। ये सब लोग वहाँ तस्वीरें बना रहे थे और मैं चुपचाप खड़ी थी। आसिफ ने मेरा हाथ पकड़ा और कहा कि आओ हम तस्वीरें बनाते हैं, लेकिन मेरा दिल नहीं कर रहा था, इसलिए मैंने मना कर दिया। मैं इधर उधर देखते हुए जंगल का जायज़ा ले रही थी। तभी मुझे एक छोटा सा हिरन का बच्चा भागता हुआ नजर आया। मैं हैरान हुई कि यहाँ हिरन कहाँ से आ गया, क्योंकि हमें तो बताया गया था कि इस जंगल के अंदर कोई जानवर नहीं है, बल्कि यहाँ पर तो इतने अरसे से जानवर आए ही नहीं। हिरन मुझे बहुत पसंद है, इसलिए मैं भागती हुई उसके पीछे जाने लगी। सब ने मुझे आवाज़ दी, लेकिन मैंने कहा कि मैं आ रही हूँ, फिक्र मत करो। वो हिरन भागते भागते एक अनजाने रास्ते पर जा रहा था। तभी मैं उसके पीछे भागने लग गई और जहाँ जाकर वो रुका, वो जगह देखकर तो मेरी सांसें ऊपर की ऊपर और नीचे की नीचे रह गईं। वो एक घड़ा बना हुआ था और वहाँ पर ढेर सारे बिल्ली के बच्चे मौजूद थे और वो सब रो रहे थे। बिल्कुल वैसी आवाज़ जैसी उस बिल्ली के बच्चे के रोने की आवाज़ आ रही थी, यानी किसी इंसानी बच्चे की आवाज़ की तरह। उन सब की आंखों से खून टपक रहा था और वो रोए जा रहे थे, रोए जा रहे थे। मैंने मुड़कर देखा तो वहाँ हिरन का बच्चा मौजूद नहीं था। खौफ से मेरे रोंगटे खड़े होने लग गए। मैंने वहाँ से भागना चाहा, लेकिन जैसे ही मैंने कदम उठाए उन बच्चों के रोने की आवाज़ और ज़ोर से आने लगी। मुझे लगा जैसे अभी सब मिलकर मेरे ऊपर हमला कर देंगे। ये मंजर सिर्फ 5 मिनट के लिए नज़र आया और उसके बाद वो सब गायब हो गए।
میں تھکے قدموں کے ساتھ واپس آئی تو وہ لوگ تیار تھے حویلی جانے کے لیے۔ میں بھی واپس چپ چاپ حویلی کی طرف آ گئی۔ میرا اور علیزے کا کمرہ ایک ساتھ ہی تھا، یعنی ہم ایک ساتھ ہی ایک کمرے میں رہ رہے تھے۔ وہ اپنے بیڈ پر لیٹ گئی اور میں کھڑکی پر کھڑے ہو کر باہر جھانک رہی تھی۔ علیزے بولی، کب تک یوں پریشان رہو گی؟ آ کر اب سو جاؤ۔ میں نے کہا، میں تم سے کہہ رہی تھی نا کہ وہ بلی کے بچے واقعی میں ہیں۔ آج جب میں نے ہرن کا بچہ دیکھا اور اس کے پیچھے بھاگتی گئی تو میں نے وہاں پر بہت سارے بلی کے بچے دیکھے۔ ان کی آنکھوں سے خون ٹپک رہا تھا۔ یار، اس حویلی میں کچھ ٹھیک نہیں ہے۔ میں جانتی ہوں میں یہاں پر اپنی مرضی سے آئی ہوں اور جنات پر بھروسہ بھی نہیں کرتی، لیکن اب مجھے لگ رہا ہے یہاں پر بہت کچھ ہے جو میرے پیچھے پڑ گیا ہے۔ علیزے بولی، یہ تمہارا وہم ہے، اب سو جاؤ چپ کر کے، مجھے بہت نیند آ رہی ہے۔ اگلی صبح ہم نے دوبارہ سے گھومنے جانا ہے۔ یہاں پر ایک بہت ہی خوبصورت سا فارم بنا ہوا ہے۔ اب تو وہاں پر کوئی جانور نہیں ہے، لیکن کہتے ہیں پہلے بہت زیادہ گھوڑے ہوتے تھے۔ ہم صبح وہ دیکھنے جائیں گے۔ وہ کروٹ بدل کر سو گئی اور میں پریشان حال کھڑی رہ گئی۔ تبھی مجھے دروازہ کھٹکنے کی آواز آئی۔ کوئی ہمارے کمرے کا دروازہ بجا رہا تھا۔ مجھے لگا کزنز میں ہی کوئی ہوگا، اس لیے بنا پوچھے دروازہ کھولا تو پوری راہداری خالی تھی اور وہاں کوئی موجود نہیں تھا۔ شاید ہوا سے کھٹکا ہوا ہو۔ میں نے پھر سے دروازہ بند کر دیا۔ ابھی 1 منٹ ہی گزرا تھا کہ دوبارہ سے دروازہ بجنے لگ گیا۔ میں نے دروازہ کھولا تو وہاں پر کوئی نہیں تھا۔ تبھی مجھے راہداری کے کونے سے کسی کے پائل کی چھن چھن کی آواز سنائی تھی۔ میں نے دیکھا کوئی وجود راہداری کے کونے پر موجود تھا اور وہاں سے نکل کر میرے سامنے دیوار کے اندر گم ہو گیا۔ بس میری نگاہ اس کے پاؤں پر پڑی تھی جس میں پائل بندھی ہوئی تھی اور پاؤں پیچھے کی طرف مڑے ہوئے تھے۔ یہ دیکھ کر میری چیخ نکل گئی۔ میری چیخ کی آواز سن کر سب گھبرا کر میرے کمرے کی طرف آئے اور پوچھنے لگے، کیا ہوا؟ میں نے کہا، یہاں کوئی موجود تھا۔ آصف کہنے لگا کہ تم نے شاید کوئی خوفناک خواب دیکھا ہوگا۔ ڈرو مت، یہاں پر تمہارے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ میں نے اچھی طرح حویلی کا جائزہ لیا تھا۔ میں نے ان سب کو بتایا کہ جب ہم پہلی بار حویلی آئے تھے تب سے میرے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے۔ اب تو سب صحیح معنوں میں پریشان ہو گئے اور ڈرنے لگے۔ ہم سب مل کر حال میں بیٹھ گئے کیونکہ سب کو پتہ تھا کہ میں جھوٹ نہیں بولتی اور جنات کے بارے میں میرے ایسے خیالات نہیں ہیں۔ اب اگر میں ایسا کچھ کہہ رہی ہوں تو واقعی میں ایسا ہوگا۔ میں علیزے کے ساتھ جڑ کر بیٹھ گئی۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ تبھی دوبارہ سے ایک آواز گونجی، یہ حویلی چھوڑ کر چلے جاؤ، بہت بڑی غلطی کی ہے یہاں آ کر۔ اب سب نے وہ آواز سنی تھی اور تبھی بچوں کے رونے کی آواز سنائی دی۔ ہم نے دیکھا وہاں ڈھیر سارے بلی کے بچے جمع ہو گئے جو روئے جا رہے ہیں اور ان کی آنکھوں سے خون ٹپک رہا ہے۔ میں نے علیزے سے کہا کہ یہی وہ بلی کے بچے ہیں جو مجھے اس دن سے دکھ رہے ہیں۔ اب تو سب خوف سے ایک ہی جگہ جم کر رہ گئے، پر آصف نے ہمت کی اور کہا کہ دیکھو، ہمیں جلد سے جلد حویلی چھوڑ کر نکلنا ہوگا، لیکن اس وقت ہم حویلی سے نہیں نکل سکتے۔ ایسا کرتے ہیں، صبح پہلی ہی فرصت میں ہم یہاں سے نکلتے ہیں۔ تم لوگ پورے گھر کی لائٹیں آن کر دو، اس طرح سے خوف کم ہو جائے گا۔ حمزہ اور چھوٹا کزن اٹھا اور انہوں نے جا کر پورے گھر کی لائٹیں جلانی چاہیے، لیکن کوئی بھی لائٹ نہیں جل رہی تھی۔ صرف ہال کمرے کی لائٹ جلی ہوئی تھی جہاں ہم بیٹھے ہوئے تھے۔ ہم ڈر گئے۔ مین سوئچ بھی چیک کیا لیکن کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ اب کیا کیا جائے؟ موبائل کے سگنل بھی نہیں آ رہے تھے۔ ایک دم سے اچانک سے سب مسئلے کہاں سے آ گئے؟ میں نے کہا کہ یہاں پر ضرور جنات ہیں۔ ہم نے آج تک کبھی جنات کو سمجھا نہیں اور ان پر بھروسہ نہیں کیا۔ کیا واقعی میں جنات ہوتے ہیں؟ پھر کچن سے ہمیں کھڑ کھڑ کی آوازیں آنے لگیں، جیسے کوئی کچن میں کام کر رہا ہو، لیکن کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ کھانا پکانے کی خوشبو دور تک پھیل رہی تھی اور عجیب زبان میں زور زور سے باتیں کرنے کی آوازیں آنے لگیں۔ ہم سب ڈر کے مارے ایک دوسرے سے چپک گئے۔ اب کیا کرتے؟ انتہا سے زیادہ ڈر لگ رہا تھا۔ پوری رات پڑی تھی، یہ رات کیسے کٹے گی؟ تبھی میری ایک کزن نے کہا کہ مجھے واش روم جانا ہے۔ ہم سب ڈر گئے کہ واش روم کیسے جائیں گے، اگر وہاں پر بھی جنات ہوئے تو؟ لیکن بہرحال اسے لے کر جانا پڑا۔ میں، علیزے اور صدف اس کے ساتھ چل پڑے۔ تینوں ساتھ تھے تو ہمت بن رہی تھی۔
यहाँ के वॉशरूम्स काफ़ी बड़े और पुराने तर्ज के बने हुए थे। अंदर जाते हुए भी उस वक्त डर लग रहा था क्योंकि लाइट तो जल नहीं रही थी। तब एकदम से राहदारी की लाइट जलने और बुझने लग गई। कज़न डरते डरते अंदर गई। अभी उसे अंदर गए 2 मिनट हुए थे कि अचानक से ज़ोरदार चीख की आवाज़ आई। मैंने उससे पूछा कि तुम ठीक तो हो, लेकिन उसकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया। मुसलसल कई बार पूछने पर भी जब कोई जवाब नहीं आया तो हमने दरवाज़ा तोड़ दिया और सामने का मंजर देखकर तो हमारी चीखें निकल गईं। सामने ही वो खून में लथपथ पड़ी हुई थी, उसकी सांसें भी नहीं चल रही थी। हम उसे लेकर बाहर आए। सबके सामने उसकी डेड बॉडी रख दी तो सब डर रहे थे। अब हम क्या करते? तभी मुझे ऊपर वाली मंजिल से किसी लड़की के बोलने की आवाज़ आई। मैंने सर उठाकर ऊपर देखा तो सामने ही मेरी वो कज़न खड़ी थी जो अभी कुछ देर पहले वॉशरूम गई थी और जिसकी बॉडी हमारे सामने पड़ी थी। उसके चेहरे का बुरा हश्र हुआ था और वो इंतहाई खौफनाक नज़रों से हमारी तरफ देख रही थी। ये सब मंजर देखकर तो हम सब वहीं पर बेहोश हो गए। कई घंटे गुजर गए थे हमें बेहोश हुए। जब दोबारा हमारी आँख खुली तो हम होश में आए तो देखा हर तरफ सुबह की सफ़ेदी फैली हुई थी। सबसे पहले तो मेरी आँख खुली थी। जैसे ही मेरी आँख खुली तो पहले तो मुझे कुछ समझ नहीं आया, पर जब मुझे आहिस्ता आहिस्ता रात का सारा वाक़या याद आया तो मैंने देखा मैं अपने कमरे में मौजूद थी और सामने अलीज़े लेटी हुई थी। मुझे याद आया कि रात को तो हम सब हाल में थे। मैंने फ़ौरन उठकर अलीज़े को झिंझोड़ा और उससे कहा कि उठो उठो। वो भी उठकर बैठ गई और उसने कहा कि हम यहाँ कैसे पहुँचे? हम तो हॉल में थे। शुक्र था कि उसे याद था, वरना मुझे तो लग रहा था कि वो सब चीज़ें सिर्फ मेरे साथ पेश आई। मैंने उसे कहा कि उठो, सबको देखते हैं। सब अपने कमरों में सो रहे थे। सबको उठाया और हम अपने कज़न की डेड बॉडी को ढूंढना शुरू हो गए, लेकिन वो पूरे घर में कहीं मौजूद नहीं थी। आसिफ ने कहा कि चलो जल्दी जल्दी सामान समेटो और यहाँ से निकलने की करो। हम सब ने जल्दी जल्दी सामान समेटा और फ़ौरन से गाड़ियों में डाल दिया। जब गाड़ियाँ स्टार्ट करना चाहीं तो एक भी गाड़ी नहीं चल रही थी। ना जाने क्या मसला हो गया था। हालांकि पेट्रोल वगैरह सब ठीक था और अभी तो गाड़ी ठीक करवाई थी। आसिफ ने कहा कि ये सब ठीक नहीं हो रहा। हम ऐसा करते हैं कि यहाँ से पैदल चलना शुरू करते हैं और कोई रास्ता नहीं है। मैंने कहा कि पैदल चलने से तो हमें शाम हो जाएगी, लेकिन और कोई रास्ता तो था नहीं। इसलिए हमने सामान आधा वहीं छोड़ा और बाकी सामान जो ज़रूरत का था उसे लेकर पैदल चलना शुरू हो गए, क्योंकि इतना ज़्यादा सामान के साथ पैदल चलना मुमकिन नहीं था। फिर भी हम खुद को संभाल रहे थे, लेकिन बाकी बच्चे वो खुद को संभाल नहीं पा रहे थे और बहुत डरे हुए थे। बमुश्किल से हम लोग मेन रोड पर पहुँचे और सोचा कि यहाँ से कोई लिफ्ट मिल जाएगी। तभी एक ट्रक वाला हमें नज़र आया। उसने हमें देखकर ट्रक रोक लिया। हम सब ने अपना सामान उसमें रखा और बैठ गए। उसे घर का रास्ता बताया और कहा कि हमें थोड़ी दूर उतार देना, बस शहर के करीब उतार दे, काफ़ी है। उससे आगे हम खुद जा सकते थे, क्योंकि वहाँ पर जगह जगह हमारे जानने वाले लोग थे। कोई भी हमारी मदद कर सकता था। उसने शहर जाने वाली रोड पर बने पेट्रोल पंप पर हमें उतार दिया। हमारी हालत बहुत बुरी हो रही थी। पेट्रोल पंप का मालिक आसिफ का जानने वाला था। उसने उनसे बात की और गाड़ियों का इंतज़ाम करवाया। हमने अपना सामान गाड़ियों में डाला और सीधा घर की तरफ निकल पड़े। हमारी हालत बहुत बुरी हो रही थी। हम बहुत मुश्किल से घर पहुँचे। जैसे ही घर पहुँचे तो सब हमें देखकर हैरान रह गए कि हम इतनी जल्दी वापस कैसे आ गए और इतने बेहाल क्यों हैं। मैंने अम्मी से कहा कि बाद में सवालात करना, पहले हमें कुछ पीने को दो, हमारी हालत बहुत बुरी हो रही है। अम्मी ने हमें सबको पानी वगैरह पिलाया। दादी ने कहा कि अभी इन्हें आराम करने दो, जब ये बेहतर समझेंगे हमें ख़ुद बता देंगे। मुझे ये सब बहुत डरे हुए लग रहे हैं। थोड़ी देर के बाद हमने उन्हें सारी कहानी सुना दी, जिसे सुनकर सब परेशान हो गए। अब्बा कहने लगे, इसीलिए मना कर रहे थे, इतनी वीरान हवेली में मत जाओ, उसके बारे में अच्छी बातें मशहूर नहीं हैं, लेकिन चलो खैर है, तुम लोग खैरियत से वापस तो आ गए। लेकिन उज़्मा कहाँ है? वो भी तो तुम लोगों के साथ गई थी। इस बात पर हम सब के रोंगटे खड़े हो गए। चाची की वो अकलौती बेटी थी। चाची हमारी तरफ देख रही थी। वो बेचैन लग रही थी।
میں نے ڈرتے ڈرتے انہیں سب بتا دیا کہ عظمیٰ کے ساتھ کیا ہوا تھا، اور اس کے بعد ہمیں اس کی ڈیڈ باڈی بھی نہیں ملی۔ یہ سن کر سب رونے لگے۔ اتنا بڑا حادثہ ہمارے ساتھ اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ میں بار بار خود کو کوس رہی تھی کہ اگر اس دن بلی والی بات سب کو بتا دیتی تو ہو سکتا تھا کہ ہم وہاں جانے سے بچ جاتے اور آج عظمیٰ ہمارے بیچ موجود ہوتی۔ ہماری سیر تفریح کے چکر میں ہم نے اپنی عزیز ترین کزن کو کھو دیا۔ اب ہم کیا کریں گے؟ اس دن کے بعد سے چچی بالکل خاموش رہنے لگی، اور میں جب بھی واش روم جاتی اور اپنا چہرہ آئینے میں دیکھتی تو بہت ڈر جاتی۔ مجھے ہمیشہ اپنے چہرے میں عظمیٰ کا چہرہ دکھائی دیتا۔ بعد میں ہم لوگ دن کی روشنی میں وہاں گئے تو اس کی باڈی کو ڈھونڈنے کی کوشش کی، لیکن وہ ہمیں کہیں نہیں ملی۔ تھک ہار کر ہم نے ہاتھ جھکا لیے، اور کیا کرتے؟ دادا نے سختی سے منع کر دیا کہ آج کے بعد ہم تفریح کے نام پر کہیں نہیں جائیں گے۔ ہم سب نے چچی سے بہت بار معافی مانگی۔ یوں لگ رہا تھا کہ سب ہماری وجہ سے ہوا۔ سب اپنے آپ کو الزام دیے جا رہے تھے۔ پھر آہستہ آہستہ کر کے سب معمول پر آ گیا۔ جب سے ہم واپس گئے تھے ہمارے ساتھ کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا تھا جس کی وجہ سے ہمیں مزید ڈرنا پڑتا۔ دادی ہمارے اوپر روز دم کیا کرتے تھے۔ کئی سال بیت چکے تھے، ہم لوگ دوبارہ کبھی گھومنے نہیں گئے۔ ایک عجیب سا ڈر ہمارے اندر بیٹھ گیا تھا، اگر اب دوبارہ ہم کہیں گئے تو ہم میں سے کسی ایک کو کھو نہ دیں۔ عجیب خوف تھا۔ گزرے سالوں میں نے اور علیزے نے اپنی یونیورسٹی بھی کمپلیٹ کر لی تھی۔ حمزہ بھی دادا کے بزنس میں ہاتھ بٹانے لگ گیا تھا، اور آصف نے بھی اپنا ہاسپٹل بنا لیا تھا۔ لیکن یہ واقعہ آج تک ہم میں سے کوئی بھول نہیں پایا۔ سب سے زیادہ اس کا اثر مجھ پر ہو رہا تھا، کیونکہ میں شروع سے ان سب چیزوں کو محسوس کر رہی تھی، دیکھ رہی تھی۔ دادی نے کہا کہ اب بہت سال ہو گئے ہیں اس واقعے کو۔ اس طرح رہنے سے نہ تو عظمیٰ واپس آئے گی اور نہ ہی تم لوگوں کی زندگیوں میں خوشیاں۔ اب اس گھر میں خوشیاں واپس لانی ہی ہوں گی۔ اور یہی سوچ کر انہوں نے میری اور علیزے کی شادی کی تاریخ پکی کر دی۔ سب شادی کی تیاریوں میں مصروف ہو گئے، لیکن ایسا نہیں تھا کہ ہم عظمیٰ کو بھول گئے تھے۔ شادی کی تیاریاں مکمل ہوئی تو ایک دن میں نے سوچا کیوں نہ اس حویلی کا راز جاننے کے لیے میں اس حویلی کے مالک کے پاس جاؤں۔ میں علیزے کے ساتھ چپکے سے بنا کسی کو بتائے اس حویلی کے مالک کے گھر پر آ گئی۔ پہلے وہاں پر اس کی بیوی موجود تھی۔ اس نے ہمیں بتایا کہ میرا شوہر کسی کام سے باہر گیا ہے، تھوڑی دیر میں واپس آ جائے گا۔ میں نے اس سے کچھ سوالات کیے تو اس نے کہا کہ میں اس حویلی کے بارے میں زیادہ نہیں جانتی ہوں۔ دراصل میں جب شادی ہو کر آئی تو صرف 2 مہینے ہی اس گھر میں رہی تھی، لیکن کچھ عرصے بعد ہی وہاں پر بہت مسئلے شروع ہو گئے تھے۔ ہمیں پتہ چلا تھا کہ وہاں پر جنات کا کوئی خاندان آباد ہو گیا ہے۔ یہ سب سوچ کر ہم نے حویلی چھوڑ دی، کیونکہ مجھے ان چیزوں سے بہت ڈر لگتا تھا۔ ہم حویلی تو چھوڑ آئے، لیکن اس کا خیال رکھنا میرے شوہر نے نہیں چھوڑا۔ وہ ہمیشہ ہر مہینے وہاں جاتے ہیں اور حویلی کی دیکھ بھال کا انتظام کر کے آتے ہیں۔ مجھے نہیں پتا کہ اس حویلی سے اتنا لگاؤ کیوں ہے، اور انہیں ڈر نہیں لگتا وہاں سے، کیونکہ وہاں پر ایسے واقعات لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں کہ وہاں پر جنات کا خاندان آباد ہے۔ میں نے کبھی اپنے بچوں کو وہاں نہیں جانے دیا۔ میرے شوہر جب وہاں سے آتے ہیں تو ان کا رویہ بہت عجیب ہوتا ہے۔ اکثر مجھے کسی بلی کے بچے کے رونے کی آواز بھی آتی ہے، لیکن جب میں دیکھتی ہوں تو وہ کوئی بلی کا بچہ نہیں ہوتا، کسی انسان کا بچہ ہوتا ہے۔ یہ بات سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں نے اسے بتایا کہ اس حویلی کے باغیچے میں مجھے بھی ایسی ہی آواز آئی تھی، جیسے کوئی انسانی بچہ ہو، لیکن جب میں نے دیکھا تھا تو وہ بلی کا بچہ تھا، اور آپ تو اس کا الٹ دکھائی دے رہا ہے۔ اس کی بیوی کہنے لگی کہ دیکھو، میرے شوہر کے سامنے یہ باتیں مت کرنا۔ جب بھی میں اپنی ایسی کوئی بات شوہر کے سامنے کرتی ہوں تو وہ بہت زیادہ غصہ ہو جاتے ہیں۔ تھوڑی دیر میں ہی اس کے شوہر آ گئے۔ میں نے ان سے کہا کہ میں حویلی کی تاریخ کے بارے میں جاننا چاہتی ہوں۔ انہوں نے مجھے کہا کہ تم حویلی کے بارے میں اتنے سوالات مت کرو۔ جو بھی حویلی کے بارے میں جاننا چاہتا ہے اس کا انجام بہت برا ہوتا ہے، اور یہاں سے چلی جاؤ، دوبارہ یہاں مت آنا۔ اس کے دھمکانے پر میں اور علیزے اٹھ کر باہر نکلنے ہی لگے تھے، تبھی اچانک مجھے وہاں پر ایک دوپٹہ نظر آیا۔ اسے دیکھ کر ہم چونک گئے، کیونکہ یہ وہی دوپٹہ تھا جو آخری بار عظمیٰ نے پہنا ہوا تھا۔ ہمیں اچھے سے یاد تھا، یہ اس کا فیورٹ سوٹ تھا، اور اسے چچی نے اس کی برتھ ڈے پر گفٹ کیا تھا۔ اس دن اس نے وہی سوٹ پہنا ہوا تھا۔ میں اور علیزے چونک گئے
اور فوراً سے اس دوپٹے کو اٹھایا اور اس آدمی سے پوچھا کہ یہ دوپٹہ تمہارے پاس کہاں سے آیا؟ وہ دوپٹہ دیکھ کر وہ بھی چونک گیا اور کہنے لگا کہ یہ میری بیوی کا ہے، تم اسے چھوڑ دو۔ لیکن وہ عظمیٰ کا دوپٹہ تھا۔ علیزے نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ اس نے بھی ویسا ہی سوٹ لیا ہو، اور وہ ایک سوٹ صرف تھوڑی نہ ہوگا، کئی لوگوں نے خریدا ہوگا۔ یہی سوچ کر ہم وہاں سے واپس آ گئے، لیکن یہ چیز مجھے بار بار پریشان کر رہی تھی۔ 2 دن بعد شادی کے فنکشنز ہونا شروع ہو گئے۔ میں اب بھی الجھی ہوئی تھی، لیکن شادی کے فنکشن میں بھرپور شرکت کر رہی تھی، کیونکہ دلہن تو میں ہی تھی اور میں اور علیزے ایک ہی پارلر سے تیار ہو کر آئے۔ شادی کے فنکشن میں ہم نے پورے شہر کو بلایا تھا۔ ہمارے ہاں شادیاں گھر میں ہی کی جاتی تھیں۔ گھر کے سامنے بہت بڑا لان بنا ہوا تھا اور آج تک ساری تقریبات اسی گھر میں ہوتی آئی تھیں۔ لان کو اچھے سے سجایا گیا تھا۔ ہم نے حویلی کے مالک کو بھی دعوت میں بلایا تھا اور یہ بات سب سے چھپا لی تھی۔ اتنے مہمانوں میں کسی کو کیا پتہ چلتا؟ میں اور علیزے اسٹیج پر بیٹھے تھے اور ابھی فوٹو سیشن چل رہا تھا کہ مجھے حویلی کا مالک اپنی بیوی کے ساتھ وہاں آتا نظر آیا۔ میں فوراً اس کے پاس گئی اور اس سے اور اس کی بیوی سے ملاقات کرنے کے بعد میں نے انہیں ایک ٹیبل پر بٹھا دیا۔ کھانے وغیرہ تک میں ان کے اوپر نظر رکھتی رہی تھی، لیکن پھر کچھ لمحوں کے بعد نگاہ ہٹی تو وہ وہاں سے غائب تھے۔ میں بھاگ کر باہر آئی تو دیکھا وہ گلی کے کونے پر دونوں کھڑے اپنی گاڑی میں بیٹھنے لگے تھے۔ گلی میں اس وقت کوئی بھی موجود نہیں تھا، سب اندر فنکشن میں ہی مصروف تھے۔ تبھی مجھے رونے کی آواز آئی۔ یہ وہی رونے کی آواز تھی جو مجھے اس حویلی سے آتی تھی۔ میں نے دیکھا اس حویلی کے مالک کے ہاتھ میں ایک چھوٹی سی بلی ہے جس کی آنکھوں سے خون ٹپک رہا ہے اور وہ رو رہی ہے۔ میری سانسیں بالکل تھم گئیں۔ میں نے اس آدمی کو دیکھا تو اس کی آنکھوں میں بھی خون ہی خون تھا۔ تبھی میری نظر اس کے ساتھ کھڑی لڑکی پر پڑی، یعنی اس کی بیوی پر، لیکن وہاں اس کی بیوی نہیں بلکہ میری کزن عظمیٰ کھڑی تھی۔ اس کے چہرے پر عجیب کالے کلر کے نشان بنے ہوئے تھے اور چہرہ بھی بہت عجیب لگ رہا تھا۔ مجھے وہ سب دیکھ کر خوف آیا۔ میں نے ان کی طرف بڑھنا چاہا لیکن میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہ غائب ہو گئے۔ میں وہیں گر کر بے ہوش ہو گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو سب میرے ارد گرد موجود تھے۔ علیزے خوفناک نظروں سے میرے سامنے دیکھ رہی تھی اور میری نگاہوں میں صرف ایک ہی منظر بسا ہوا تھا، وہ بلی، حویلی کا مالک اور اس کے ساتھ کھڑی عظمیٰ۔ مجھے اپنے سوالوں کے جوابات مل گئے تھے، لیکن یہ راز مجھے اپنے اندر ہی دفن رکھنا تھا۔ اس دن کے بعد سے مجھے وہ آواز آنا بند ہو گئی، لیکن وہ منظر میری آنکھوں سے نہیں ہٹ پایا۔ میں جو کبھی جنات پر بھروسہ نہیں رکھتی تھی، اب ہر وقت اس خوف میں میرا گزرتا کہ کہیں جنات مجھ پر حاوی نہ ہو جائیں اور کہیں ہمیں نقصان نہ پہنچا دیں۔